بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزت و لائق دروسو لوٹرانان سیروانان و براگینیان السلام علیکم. براگینیان بہرحال کی چکی ہے اس پا ایکس ڈسٹرکٹ ناظم مغفر اشیر صاحب لوپ رائے علاقو روطان دی اسمبلی استاف اوطان دی اسمبلی استام براگیریان اکثر پشاور روی شکایت کراو شونی مردان روی شکایت کراو شونی دی آئی خان روی شکایت کراو شونی کہ اسپا بشتری نہیں کرے اسپا تے لوڈ شیڈنگ بیان پکش لیا لوڈ شیڈنگ بیان بھائی تو بھیل تا نو دو سال ساؤ کے پی اور روی پسا بھیل نو دو میان مردان اور روی بھیل نو دو نیان پشاور اور روی مجاوشار اور روی بھیل نو دو نیان ماں بھیلیو وادی تا سر گانیان چھترا رو ملکانڈی ویجن استا گوسیان ای ہزارا ڈیویژن ای ملکانڈی ویجن چھترا دی ملکانڈی ویجن مجھے شامیل پتا کوری کو ہرش پتا ہوئی کی براگینیان معلومات کی چھترا نا 100% اور چھ باز جمع 105% بلنگ بیان 105% رکو آوا حیران ہوتا کہ 105% کو براگینیان 105% وجہ حیاء بھی رہی کی ہائی اوور بلنگ کو نیان کیا کیتا تھے بل کو نیان اتے بلوں سے رہی 4-5% خود لکیتا تھے اوور بلنگ کو نیان ہی وجہ دیتی چھتراؤں روئی 105% تان بلان دو نیان لہٰذا تو کی لوڈ شیڈنگ کو سان وابدہ والا یا پیسکو والا پشاور آولا لوڈ شیڈنگ کو پشاؤ مہمان دا لوڈ شیڈنگ کو پشاؤ کی اترا ہزارہا مار بلو فیکٹری شیڈنگ مفت آتت بشلگان نیان حکومت و ٹیکسو خزانہ ایان آتت جمع نکو نیان کیا را کیا شاگا کی روئی قانون و احترام کو رو شنی مخالا پاکستانو کیا دی دارو اتر ریان سوزا پوچھ اتر احترام کو رلی ہے کوربو کی نوہ رینی کچھے کہ ہنون آیا عوام یونیسی سور یقینان ہیا فساد بوئی خرابی بوئی اس پا خرابی نو اشتر اس پا تان حقوم اشتر اوچھے شہری ترکا پورا من احتجاج نظریام اشتر کیا کوسکا کا بکتے نو دی دیو سی مگم عوامو کی اشتیال علانی وہ تن کامائی